اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم السلام علیکم دوستو امید ہے آپ لوگ خیریت سے ہوں گے اور مفن بھائی کے چینل ورچوئل اسٹوڈنٹ سپورٹ سروسز سے کافی کچھ سیکھ رہے ہوں گے دوستو جن دوستوں نے ابھی تک میرا چینل سبسکرائب نہیں کیا وہ جلدی سے میرا چینل سبسکرائب کر لیں تاکہ میری ہر آنے والی ویڈیو آپ لوگوں تک پہنچ سکے اور آپ میری ویڈیو سے سیکھ سکیں دوستو آج کی جو میری ویڈیو ہے وہ ایم جی ایم ٹی 623 یا ایچ آر ایم 623 لیڈرشپ اینڈ ٹیم مینجمنٹ کا جو ہمارا کوئز نمبر 3 آیا ہوا ہے اس حوالے سے ہے تو آئیے ہم لوگ اپنا کوئز دیکھتے ہیں دوستو اس میں فرسٹ کوشچن ہے آفٹر وچ سٹیج آف ڈیولپمنٹ از دیئر آ ریلیٹیولی کلیئر ہائرارکی آف لیڈرشپ ود ان اے گروپ اس میں نارمنگ ہے اسٹارمنگ ہے ڈیولپمنٹ ہے اور ایویلویشن ہے تو اس میں سیکنڈ والا جو ہے اسٹارمنگ وہ ہمارا اس کا بالکل ٹھیک جواب آ جائے گا نیکسٹ کوشچن ہے جی وچ آف دا فالوئنگ انوالو لرننگ تھرو ڈے ٹو ڈے ان پلانڈ انٹریکشن بٹوین دا نیو ورکر اینڈ ہز اور ہر کلیگ اس میں آن جاب ٹریننگ ہے انفارمل لرننگ ہے جاب انسٹرکشن ٹریننگ ہے اور آڈیو ویژول بیس ٹریننگ ہے تو اس میں انفارمل لرننگ جو ہے سیکنڈ والا وہ اس کا بالکل ٹھیک جواب آ جائے گا نیکسٹ کوشچن ہے جی وچ آف دا فالوئنگ آر ایٹریبیوٹ آف ہائی پرفارمنگ ٹیم اس میں پرفارمنس آؤٹ کم ہے ہائی کریڈیٹیبلٹی انٹرسٹ ہے اور فیوچر فوکسڈ ہے اور آل آف دی گیون آپشن ہے تو یہ ساری چیزیں اس کے اندر انکلوڈ ہوتی ہیں تو اس میں ہمارا جو لاسٹ والا ہے آل آف دی گیون آپشن وہ اس تھرڈ کوشچن کا بالکل ٹھیک جواب آ جائے گا تو لاسٹ والا جو ہے وہ اس کا ٹھیک جواب ہے نیکسٹ کوشچن ہے جی اے ٹیم لیڈر جاب ٹو فوکس آن ٹو پرائیورٹیز مینیجنگ دا ٹیم ایکسٹرنل باؤنڈریز اینڈ obtain team resources of those external facilitating the team process ہے identifying the team stakeholder ہے اور process of analysis of team internally ہے تو اس میں facilitating team process جو ہے وہ اس کا ٹھیک جواب آ جائے گا جی سیکنڈ والا جو ہے وہ اس کا ٹھیک جواب ہے ففتھ نمبر پہ کوشچن ہے جی کنفلکٹ بٹوین ٹو آر مور پیپل از کالڈ انٹر پرسنل کنفلکٹ ہے انٹرا پرسنل کنفلکٹ ہے انٹرا گروپ کنفلکٹ ہے اور انٹر گروپ کنفلکٹ ہے تو اس میں جو سیکنڈ والا ہے انٹر پرسنل کنفلکٹ یہی دو لوگوں کے درمیان ہوتا ہے تو اس لیے ہمارا جو سیکنڈ والا ہے وہ اس کوشچن کا ٹھیک جواب آ جائے گا نیکسٹ ہے جی A method in which trainer in a central location teach groups of employee at remote location via television is called tele-training ہے video conferencing ہے training via internet ہے اور none of the given option ہے تو اس میں جو tele-training ہے first والا option وہ ہمارے اس question کا بالکل ٹھیک جواب آ جائے گا سیون نمبر پہ ہے جی وچ آف دا فالوئنگ آر کریکٹرسٹک آف ٹریڈیشنل آرگنائزیشنل اس میں انڈیویجول کمانڈ اسٹرکچر ہے مینیجر کنٹرول ہے ورٹیکلی ہائرارکی ہے اور آل آف دی گیون آپشن ہے تو اس میں جو لاسٹ والا ہے آل آف دی گیون آپشن وہ اس کا بالکل ٹھیک جواب آ جائے گا لاسٹ والا جو ہے وہ اس کا ٹھیک جواب ہے ایٹ نمبر پہ ہے جی ریسیور ان کمیونیکیشن فیز اینڈ ہیئر بیسڈ آن دیئر نیڈس موٹیویشن ایکسپیرینس بیک گراؤنڈ اینڈ پرسنل کریکٹرسٹک دس فینومینا از کالڈ کمیونیکیشن ہے فلٹرنگ ہے سلیکٹیو پارٹیسپیشن ہے اس میں ایموشنل بلاک ہے تو اس میں جو سلیکٹیو پرسیپشن ہے وہ ہمارا اس کا ٹھیک جواب آ جائے گا سیکنڈ لاسٹ کوشچن ہے وین دا گروپ انرجی از فوکسڈ آن ٹاسک اینڈ ہینڈ The group have moved to which of the following stage norming ہے production ہے maturation ہے اور performing ہے تو I think اس میں last والا ہے تو last والا اس کا بالکل ٹھیک جواب ہے تو آپ kindly اس کو بھی ایک بار confirm کر لیجیے گا last میں ہے جی ان کمیونیکیشن پروسیس وچ آف دا فالوئنگ اسٹیپ اکر فرسٹ اس میں ٹرانسمیٹنگ ہے ڈیکوڈنگ ہے انکوڈنگ ہے اور انڈرسٹینڈنگ ہے تو جب کمیونیکیشن کا پروسیس اسٹارٹ ہوتا ہے تو انکوڈنگ جو ہے وہ ہمارا فرسٹ مطلب اسٹیپ ہوتا ہے ان کمیونیکیشن پروسیس تو اس میں جو تھرڈ والا ہے انکوڈنگ وہ ہمارا اس کا لاسٹ والے کوشچن کا بالکل ٹھیک جواب آ جائے گا تو دوستو یہ تھا ہمارا کوئز امید ہے آپ لوگوں کو آئیڈیا مطلب مل گیا ہوگا کہ کس چیپٹر سے کوئزز آ رہے ہیں تو آپ لوگ وہی چیپٹر دیکھ لیجیے اور اپنا کوئز
कर लीजिए। आप मोफिन भाई का चैनल देखते रहिए और वेबसाइट ज़रूर विजिट कीजिए VUFF.com। मैंने वहाँ पे फाइनल टर्म के हवाले से भी काफ़ी सारा मटेरियल अपलोड कर दिया है। थैंक यू वेरी मच दोस्तों, अल्लाह हाफिज़।